बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, वफाक में भी मुहसिन स्पीड की धूम। हमाद अज़हर ने इस्तीफ़ा क्यों दिया? बस पर्दा क्या मुहर्रकात हैं, और साकिब निसार की शिकस्त, और अताउल कासमी सुरखरू। ये क्या मामला, ये भी आपको बताऊंगा। दूसरी जानिब जो मामलात हैं इस तरह बढ़ रहे हैं कि जो KPK का चीफ सेक्रेटरी का मसला जो है उसकी भी एक कहानी खुल के सामने आ गई है। वो शाह वली शाह की बात की थी ना, चीफ मिनिस्टर साहब ने मांगा था, एक ही नाम ही भेज दिया था, तो उन्हें कहा गया कि नहीं 3 नाम भेजे, तो फिर उन्होंने कहा हमने 3 नाम भेज दिए। अब वो उससे उम्मीद है। अच्छा, इलेक्शन धांधली चैलेंज जो है बाजी एवी बढ़ जाए, उसकी वजूहत बता रहा हूँ। अभी तक PTI हुई है। मैं वही कहता हूँ, नादान दोस्त नादान वकला जो है वो इर्द गिर्द हैं इमरान खान साहब के, उनको नुकसान पहुँचा रहे हैं। और इमरान खान साहब तो ज़ाहिर है कि कैद में हैं, उनको आप क्या कह सकते हैं। उनसे तो जो मिलता है वो मिलता है, जो नहीं मिलता वो नहीं मिलता है। तो ये सारे मामला जो हैं इसी तरह गड़बड़ होते जा रहे हैं, और अभी तक जो है वो कोई चीज़ सुलझती यानी सुलझती नज़र नहीं आ रही। तो अब पोजीशन क्या है क्या नहीं है तफसीलात से आपको आगाह करता हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें। जी, मोहसिन स्पीड पंजाब में तहलका मचा के 1 साल की निगरान हुकूमत करके 3 महीने की बजाय 1 साल की, और बड़े काम किए, और उन पर जनाब एक नया क्रेडिट बन गया कि जनाब 655 अरब रुपए का जो था मामला बजट, वो जनाब 600 अरब रुपए खर्च करके गए, सिर्फ 55 अरब छोड़ के गए। यानी उन्हें सारे तरक्याती काम जो थे वो कर लिए, मुकम्मल करा दिए, कुछ शुरू करा दिए, कुछ सब करके अब वो चले गए वफाक में, और वज़ीर दाखिला है। तो वज़ीर दाखिला बन गए हैं, सेनेट में जनाब आज़ाद उम्मीदवार हैं, और इसमें भी उनकी कामयाबी यकीनी लगती है। क्यों? कि वो बड़े ख़ास आदमी और ख़ास लोगों के वो नुमाइंदे हैं, यानी ड्यूटीफुल आदमी हैं, और ज़िम्मेदार तो हैं, उन्हें काम करके दिखाया, बासलाहियत भी हैं। तो उन पर अभी तक तो कोई उंगली नहीं उठा रहा। चंद लोग जो ख़ास ग्रुप के हैं वो उन पर तनकीद करते हैं, लेकिन अक्सरियत जो है राय वो यही है कि वो एक काम वाले आदमी है, और उन्होंने बड़ा काम किया पंजाब में, और इस तरह का ही भाग दौड़ करने वाला यानी पुरअज़्म वज़ीर आला या वज़ीर होने चाहिए, ताकि ममलकत के लिए काम आ सकें या सूबे के लिए काम आ सकें। तो अब उनकी स्पीड क्या है? उन्होंने जनाब एक इजलास बुलाया बड़ा हाई लेवल पर, उनका जनाब शुरू कर दो, लंगोट कस लो, FIO को कह दिए लंगोट कस लो, और लंगोट कस के जनाब पैजो किनू बिजली चोरों को नहीं छोड़ेंगे, एक भी नहीं छोड़ा जाए, चाहे किसी भी लेवल का हो, कुछ भी हो, बिला इम्तियाज उनके खिलाफ कार्रवाई करें, फड़ के जेल में बंद करें, इनको जुर्माने करें, इनके खिलाफ मुकदमात करें। तो देखें जी, इससे भी जो बचत होगी, जो कुछ निकलेगा उसका रिलीफ मिलेगा। क्यों कि बिजली इतनी महंगी हो चुकी है, और IMF के जो मुआहदे के मुताबिक नए मुआहदे को जुलाई में फिर महंगी होगी, और उसके बाद कौन सा है, उसके बाद भी चांस ये है कि मज़ीद महंगी होगी। तो उन्होंने कहा कि ये काम करें। दूसरा काम एक और किया, कहते हैं डॉलर भी आसमान पे बातें करें सब कुछ। उसकी वजूहत क्या है वो आपको पता है कि डॉलर चोरी होते हैं, यहाँ से जाते हैं, बाहर से पैसे बैंक के ज़रिए नहीं आते हैं, कानूनी तौर पर नहीं आते हैं, बल्कि हुंडी के ज़रिए आते हैं। तो उन्होंने कहा हुंडी वाले में पढ़ लो, यानी इस माफिया को भी नथ डाल दें। तो अब वो निकल आए हैं, देखें कहाँ तक कामयाब होते हैं, कहाँ तक, और कितना उनके बाजू में ज़ोर है बाजू कितना है, वो कहाँ तक हाथ डाल सकते हैं, किस किस का गिरबान पकड़ सकते हैं, और कहाँ उनके पर जलते हैं। उम्मीद यही है कि वो कामयाब होंगे, क्योंकि वो पुरअज़्म आदमी हैं और बड़े ड्यूटीफुल आदमी हैं, तो फिर ज़ाहिर है उनका काम ये होगा। अब इसके बाद साकिब निसार को शिकस्त हो गई। 2018 में एक नज़रसानी की अपील की थी अताउल कासमी ने, क्योंकि उनके खिलाफ उन्होंने एक्शन लिया था, उनके खिलाफ कार्रवाई की थी कि वो 19 करोड़ 75 लाख रुपए वापस करें कौमी ख़जाने में। उनकी तैनाती जो है बतौर चेयरमैन PTV गलत हुई, और उन्होंने बड़े जनाब 15 बांट की बड़ी अयाशियाँ की। तो वो अब जनाब सुना गया, और उस फैसले को कालादम करार दे दिया गया, यानी अताउल कासमी बरी, और उनके खिलाफ सियासी इंतकाम का एक फ़ैसला था। ये साकिब निसार साहब का कारनामा था, और पूरी चीज़ें साबित हो गई इन दस्तावेज़ात के साथ कि समरी भी गई वज़ीर आज़म को,
اور طریقہ کار کے مطابق ان کی تقرری ہوئی، لہٰذا ان پر جو کچھ بھی پابندیاں لگائی گئی، جو کچھ بھی کیا گیا وہ غلط تھا، تو فیصلہ بھی کالا دم اور پابندی بھی اٹھا لی گئی۔ تو مبارک ہو عطا القاسمی صاحب کو کہ جناب وہ جیت گئے اپنا مقدمہ، اور کس کو شکست ہوئی؟ ایک سابق چیف جسٹس، عزت مآب چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار صاحب کی 2 نمبری ثابت ہو گئی۔ تو یہ بھی مسئلہ ہو گیا۔ اب اگر آگے دیکھیں آپ کہ الیکشن دھاندلی چیلنج، اس کو چیلنج کیا میں نے آپ کو کل پرسوں بتایا تھا وہی ولاگ میں کہ جناب حامد خان کے ذریعے کیا اور بڑے الزامات لگائے ہیں کہ ہمیں جناب لڑنے نہیں دیا، ہمارا بلہ بھی چھین لیا گیا اور دھاندلی بھی ہو گئی، ہمارے رزلٹ بھی چینج کر دیے گئے، سب کچھ۔ لیکن اس میں دعویٰ کیا گیا، کیا دعویٰ کیا گیا کہ جوڈیشل کمیشن بنائے سپریم کورٹ۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہلے اس قسم کا ایک کیس سن چکے ہیں اور وہ یہ بات کہہ چکے ہیں جب وہ چیف جسٹس نہیں تھے، ماضی میں وہ ایک فیصلہ دے چکے ہیں کہ جناب سپریم کورٹ کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے، اسے مجاز ہی نہیں ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنا سکے، یہ خالصتاً حکومتی اختیار ہے۔ پھر بھی ان کے نادان دوستوں نے، یہ وکیلوں نے، یعنی حامد خان جیسے ایک سینئر وکیل نے بھی یہ کیس لے کے عدالت میں پہنچ گئے۔ لہٰذا لگتا یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ بھی کیس بڑھ جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے جوڈیشل کمیشن بنانے کا، تو پھر کیسے بنے گا؟ یہ تو حکومتی اختیار ہے، تو حکومت تو کوئی اس میں انٹرسٹ نہیں رکھتی ہوگی، یا بنائے گی تو اس نے تو کہنا ہے آؤ پارلیمانی کمیشن بنا دیتے ہیں اور اس سے فیصلہ کرا لیتے ہیں، یا چلو جوڈیشل کمیشن بھی بنا دیں تو پھر وہ اپنی مرضی سے بنائے گی نا، پھر بھی آپ کو اعتراض ہوگا۔ تو یہ مسئلے مسائل اب دیکھیں کہ حماد اظہر کا جو استعفیٰ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک اور جناب ہیڈ وکٹ ہو گئے، وکٹ گر گئی، اور تو حماد اظہر صاحب جو پوش ہیں مختلف مقدمات میں 9 مئی کے مرکزی جو تھے ملزمان، ان میں ان کا نام آ رہا ہے، ان کا بھی، میاں اسلم اقبال کا بھی اور عمران خان کو بھی منصوبہ ساز کا ہے، لیکن حماد اظہر سامنے نہیں آئے۔ تو اب انہیں استعفیٰ کیسے دے دیا؟ ان کے والد محترم نے میں نے کہا الیکشن لڑا اور جیتا بھی، یعنی آزاد حیثیت سے۔ تو اب یہ کیا ہوا؟ جب پہلے وزن دباؤ ڈالے تھے ان کے والد کہ آپ چھوڑ دیں یہ کام، اپنے کاروبار پہ توجہ دیں، جب تو انہوں نے نہیں کیا، اب کیا وجہ ہے؟ تو جناب اطلاعات یہ ہیں کہ انہوں نے ضمنی الیکشن میں 2 صوبائی نشستیں مانگی تھیں اپنی خدمات کے سلسلے میں کہ جناب میں آپ کا پرانا کارکن ہوں، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں، ہمیشہ ساتھ رہوں گا۔ تو عمران خان صاحب نے چپ کے درخواست رکھ دی تھی، ٹوکری چھپا دی، یعنی نہیں مانا، انہوں نے کہا نہیں ایک بھی نہیں۔ اس سے وہ ناراض ہو گئے۔ اب وہ کیوں ناراض ہوئے؟ کہ ان کے مد مقابل والے کو فائدہ ہو گیا۔ مد مقابل کون ہے؟ پنجاب میں 2 گروپ واضح انداز میں، ایک ہے حماد اظہر صاحب، دوسرے ہمارے دوست وہ ہیں اپنا میاں اسلم اقبال صاحب، ان کو اپوزیشن لیڈر بھی بنایا گیا تو وہ نہیں آئے، انہیں ابھی تک حلف بھی نہیں اٹھایا، وہ بھی روپوش ہیں اور KPK میں دیکھے گئے۔ تو ان 2 گروپوں میں آپس میں ٹسل بازی ہے۔ تو کہنے والے کہہ رہے ہیں کہ ان کے گروپ کو اوبلائز کیا گیا، ان کو نظر انداز کیا گیا، لہٰذا حماد اظہر صاحب نے کہا جناب میرے والوں بس سے میں جاؤں اپنا کاروبار کو جو میرے والدین کہتے ہیں اور میں اپنا کام سنبھالوں، میں آپ کے پیچھے وفاداری کر رہا ہوں اور آپ ہمارے لفٹ ہی نہیں کرا رہے تھے، لہٰذا پاجی جنہیں میں کر سکتا تھا انہیں میں کر لی، اس تو آگے میں نہیں کر سکتا۔ تو یہ معاملات ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے، اور لیکن عمر ایوب خان نے ان کا استعفیٰ قبول نہیں کیا، تسلیم نہیں کیا بھی۔ بہرحال اگر حماد اظہر نے فیصلہ ہی کر لیا تو پھر وہ تو چھوڑ دیں گے، اور ہاں اگر کسی اور نے کوئی نیگوسیشن کی تو ہو سکتا منا لیں۔ اور دوسری جانب جو ہے جب یہی پیغام عمران خان صاحب کو بتایا گیا حماد اظہر صاحب کا، تو انہیں ایک بڑا زوردار قہقہا لگایا، اور قہقہا لگا کے کہا جانے دو، یعنی ان کے لیے کوئی بڑی چیز نہیں ہے۔ انہوں نے کہا چلا جانا جائے، میں خود بہت ہوں، نے کہا 6 مہینے بعد میں رہا ہو جاؤں گا اور پھر میں وزیر اعظم بنوں گا، لہٰذا مجھے کوئی پرواہ نہیں، میرے اصحاب پر نہ قید سوار ہے نہ حکومت سوار ہے، یہ جعلی مینڈیٹ کی حکومت ہے، یہ حکومت کے 5 سے 6 ماہ گزریں گے بس، اس سے زیادہ نہیں، اور اتنی میری قید ہے، اس کے بعد میں آزاد ہوں گا، پھر میں وزیر اعظم، پھر دیکھیں گے کہ کون وفادار ہے، کون بے وفا ہے، کس نے کیا کیا، پھر حساب کتاب ہوگا۔ تو دیکھیں خوش فہمی اور غلط فہمی میں بڑا چھوٹا سا ایک معمولی سا فرق ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں صدیق اظہر صاحب ہمارے دوست ہیں وکیل، جو بش بی بی سے ملنے گئے تھے، تو ان کے
ذرائع ان کے قریبی دوستوں کے ذریعے پتہ لگا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں نے مشرف بھی سے کہا تھا کہ بہترین موقع تھا اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ سمجھوتا کر لیا جائے تو ہم لوگ حکومت میں ہوتی، یہ دن نہ دیکھنے پڑتے، آسانیاں پیدا ہوتی، ہمارے کارکن بھی جیل میں ہیں، لوگ قید بند کی صحبتیں برداشت کر رہے ہیں، لیکن نہیں، عمران خان نہیں مانے، اپنی ضد پر ہے۔ تو کہتے ہیں اظہر صدیق اور بشریٰ بیگم اس بات پر متفق تھے کہ ہاں جی یہ سب کچھ بھی غلط ہوا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ کیوں کہ بلاول بار بار کہہ رہے تھے کہ میری آخری آپشن ہوگی مسلم لیگ نون، اور بار بار وہ کہہ رہے تھے کہ میں سیاسی انتقام والے یا سیاسی قیدیوں کی رہائی کروں گا اگر میں آ گیا تو ان کے ساتھ مل کے مسائل حل ہو سکتے، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ تو پھر بھائی وہ کہہ رہے ہیں نہیں اور چپو، تو اب مسئلہ مسائل ایسے ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے ولاگ کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئی این این کے ساتھ جڑے رہیں، آئی این این کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنے قریبی حلقے میں بھی اس کو شیئر کر دیں تو میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔